यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ as-sajdah और यहाँ पर भी लिखा हुआ है, और यहाँ पर आप गौर करें कि ये दोनों लफ्ज़ पर ये अंडरलाइन किया हुआ है। तो ये सजदा क्यों लिखा होता है और यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। दूसरा, आप इस लफ्ज़ पर गौर करें कि ये थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है। बाज़ लोग जो है इसको सही से नहीं पढ़ पाते हैं, क्या गलती करते हैं, इसको पढ़ने का क्या तरीका है, इसके बारे में आपको बताऊँगा। और यहाँ पर भी देखें, यहाँ पर कौन सा मद है, यहाँ पर कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर देखें बा जो है मुशद्दद है, यहाँ पर एक मद भी है, तो यहाँ पर भी बाज़ लोग गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं इसके बारे में बताऊंगा आगे वीडियो में। इधर आप यहाँ पर देखें कि ये लफ्ज़ भी थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है। और यहाँ पर देखें आगे वक्फ़ है, यहाँ पर हम वक्फ़ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें लिखा हुआ अन्निस्फ़, तो ये निस्फ़ क्यों लिखा होता है, इसका क्या मतलब होता है, इसके बारे में आपको बताएंगे। आप यहाँ पर देखें लिखा हुआ वक्फ़े लाजिम, और यहाँ पर देखें छोटा सा मीम बना हुआ है, तो ये वक्फ़े लाजिम क्यों लिखा होता है, यहाँ पर क्या करना चाहिए, इसके क्या माने होते हैं, इसके बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें ये लफ्ज़ जो है इसको भी बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, तो इसमें इसको पढ़ने का क्या तरीका है, इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें छोटा सा मीम बना हुआ है, तो यहाँ पर आपको कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को बस आखिर तक देखते रहें इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे। देखिए आज हमारा सबक है 14वें पारे का 11वां रुकू। इससे पहले हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आयत नंबर 40 तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना हाजरू फिल्लाहि मिन बाद, यहाँ पर देखें हाजरू, ये वाव मद्दा है, इसको हम खींचेंगे एक अलिफ के बराबर, यहाँ अलिफ मद्दा है। हाजरू फिल्लाह, इस यहाँ पर इस या है, इस या को और इस अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे, इस फा को इस लाम से मिलाएंगे, फिल्लाही। और यहाँ पर देखें मीम है, ये मीम क्यों है, क्योंकि नून साकिन और तनवीन के हमने 4 कायदे बताए थे। यहाँ पर चौथा कायदा है, यानी इक़लाब होगा। नून साकिन और तनवीन के बाद जब भी बा आए तो वहाँ पर इक़लाब होगा, यानी उस नून साकिन को मीम से बदल कर पढ़ेंगे। इसको पढ़ेंगे मिम बादी, इसको मिन बादी नहीं पढ़ेंगे बल्कि मिम बादी। मिम बादी मा गुलिमू लनुबव्विअन्नहुम, यहाँ पर देखें ये थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है, इसको कैसे पढ़ेंगे। लाम ज़बरला, नून पेश नू, लनु, बा वाव ज़बर बऊ, लनु बऊ, वाव ज़ेर वी, लनु बव्वी, हमज़ा नून ज़बर अन, लनु बव्वी अन, नून ज़बर ना, लनु बव्वी अन्ना, हा मीम पेश हुम, लनु बव्वी अन्नहुम, इसको हम ऐसे पढ़ेंगे। मा गुलिमू लनुबव्विअन्नहुम फिद्दुनिया हसना। आप यहाँ पर गौर करें कि यहाँ पे देखें नून साकिन के बाद या है, यहाँ पर इदगाम होना चाहिए, मगर यहाँ पर इदगाम नहीं होगा, यहाँ पर इजहार मुतलक होगा। अब इजहार मुतलक क्यों होगा, इसके बारे में हमने आपको बताया था जब हम मदनी कायदा पढ़ रहे थे तब। अगर आप लोग सब जानना चाहते हैं तो आप शुरू से पढ़ते हुए आएँ, पार्ट 1 से पढ़ते हुए आएँ, और ख़ास करके मदनी कायदा आप पढ़ लें अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो। जिन लोगों ने पढ़ा है उन्हें मालूम होगा कि यहाँ पर इजहार मुतलक क्यों होगा। और यहाँ पर आप देखें गोलता है, गोलता पर जब आप ये वक्फ करेंगे तो इसे हा साकिना से बदल देंगे, इसको पढ़ेंगे हसना, चाहे इसके ऊपर 2 ज़बर ही क्यों ना हो। देखिए 2 ज़बर का कायदा क्या होता है कि जब आप उस पर वक्फ करते हैं तो उसे अलिफ से बदलते हैं, मगर यहाँ पर आपको इसे अलिफ से नहीं बदलना है, इसे आपको हा साकिना ही करना है, चाहे इस पर कोई भी हरकत हो। तो इसको हम पढ़ेंगे लनुबव्विअन्नहुम फिद्दुनिया हसना। और जब मिलाकर पढ़ेंगे, अगर आप की सांस लंबी है मिलाकर पढ़ना चाहें तो मिलाकर पढ़ सकते हैं। जब मिलाएंगे तो यहाँ पर देखें तनवीन के बाद वाव है, यहाँ पर इदगाम करेंगे, जैसे हसनतन वला अजरुल आखिरह, वला अजरुल आखिरति अकबर। यहाँ पर देखें मीम है, ये मीम क्यों है, ये वक्फ़े लाजिम की अलामत है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ वक्फ़े लाजिम, और यहाँ पर हमें ज़रूर ठहरना चाहिए, यहाँ पर हम मिलाकर नहीं पढ़ सकते। इसको पढ़ेंगे अकबर, रा को हम साकिन करेंगे। आगे पढ़ेंगे लौ कानू यअलमून अल्लज़ीना सबरू अला रब्बिहिम यतवक्कलून वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजाला। यहाँ पर देखिए हमारी सांस टूट गई तो हमने क्या पढ़ा, रिजाला, 2 ज़बर पे को हमने अलिफ से बदला। मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन
إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. یہاں پر دیکھیں ذال ہے، اہل الذکر، لام کو ذال سے ملائیں گے. حمزہ دیکھیں، حمزہ ہا زبر لام ذال زبر لذ، اہل، ذال کاف زیر ذک، اہل الذکر، را زیر ری، اہل الذکری. تو اس کو آپ ایسے پڑھیں، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ. یہاں پر دیکھیں یا مشدد ہے، نون پر کھڑا زبر ہے، تو اس کو صحیح سے پڑھیں، بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ. زا کو تھوڑا سختی سے ادا کریں گے، وَالزُّبُرِ. دیکھیں زا مشدد ہے، دیکھیں واو زا زبر وز، دیکھیں آواز میں جھنجھناہٹ پیدا ہو رہی ہے، وائبریٹ ہو رہا ہے آواز. وز، زا پیش زو، وزو، با پیش بو، وزبو، را زیر ری، وزبوری. لیکن جب رکیں گے تو وزبور. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ، إِلَيْكَ الذِّكْرَ، را کو پر کریں گے، ذِكْرَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. یہاں پر دیکھیں لکھا ہوا النصف، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر آدھا پارہ مکمل ہو گیا، یعنی 14ویں پارے کا آدھا پارہ الحمدللہ ہمارا مکمل ہو گیا. نصف کے معنی ہوتا ہے آدھا. أَفَأَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَن يَخْسِفَ اللَّهُ. یہاں پر دیکھیں مکرس، یہ را کو اس سین سے ملائیں گے، یہ واو، یہ دونوں الف اور یہ لام نہیں پڑھیں گے. اور یہاں پر دیکھیں سین مشدد ہے یا مشدد ہے، اس کو آپ صحیح سے ادا کریں. مکرس سیئاتی، مکرس سیئاتی ان یخسف اللہ. یہاں نون ساکن کے بعد یہاں پر اخفا یہاں پر ادغام ہوگا، اور یہاں اس میں جلال سے پہلے زبر ہے، اس کو موٹا پڑھیں گے. ان یخسف اللہ بہم الارض او یأتیہم العذاب، او یأتیہم العذاب من حیث لا یشعرون، او یأخذہم فی تقلبہم فما ہم بمعجزین. یہاں پر آپ غور کریں، میم ساکن کے بعد با ہے، تو یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا، یعنی یہاں پر غنہ کریں گے، ہم بمعجزین. اور یہاں پر آپ دیکھیں، یہاں میم ہے، عین ہے، جیم ہے، زا ہے، سب کو صحیح سے ادا کرنا ہے. جیسے با زیر بی، میم عین پیش مو، بیمو، جیم زیر جی، بیمو جی، زا یا زیر زی، بیمو جی زی. دیکھیں جی زی، جیم الگ ہونا چاہیے، زا الگ، جی زی. بعض لوگ جیجین پڑھتے ہیں، بعض لوگ زیزین پڑھتے ہیں، دونوں کو زا پڑھ دیتے ہیں، دونوں کو جیم پڑھ دیتے ہیں. تو آپ کو ایسے نہیں کرنا ہے، آپ کو جیم کی آواز الگ ہونی چاہیے، زا کی آواز الگ ہونی چاہیے. بمعجزین ایسے پڑھیں گے. او یأخذہم علی تخوف. دیکھیں تخوف، یہاں پر دیکھیں وقف مطلق ہے، یہاں پر ہم رکیں گے تو دو زیر کو ساکن کر دیں گے. یہاں پر واو مشدد ہے، تو اس کو آپ 2 بار ادا کریں، اس واو کو، تخوف، اس طرح سے. اور اگر آپ کی سانس لمبی ہے ملائیں گے تو پھر یہاں پر اخفا ہوگا، تنوین کے بعد یہاں پر فا ہے، جیسے علی تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله. یہاں پر آپ دیکھیں شیء، یہاں پر ادغام کریں گے، یہاں پر حمزہ ہے، واو ہے، اس واو کو نہیں پڑھیں گے، یہاں پر حمزہ کو پڑھیں گے، نہ اس الف کو پڑھیں گے. شین یا زبر شی، حمزہ یا 2 زیر این، شیء یا زبر یا، شیء یا.
تا زبر تا یتا، فا یا زبر فی یتفی، یا زبر یتفی، حمزہ پیش او یتفیعو، ایسے پڑھیں گے اس کو یتفیعو، شیئن یتفیع ظلالہ عن الیمین، عن الیمین والشمائل سجدا للہ۔ یہاں پر دیکھیں جو مد ہے یہ مد متصل ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اور یہاں بڑی شین ہے، اس کو صحیح سے ادا کریں، والشمائل سجدن، یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد لام یہاں پر ادغام کریں گے، اور جیم حروف قلقلہ ہے اور مشدد بھی ہے، تو خوب جماؤ کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، سجدا للہ وہم داخرون، وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ فِي الْأَرْضِ مِن دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةِ، یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد دال ہے، یہاں پر اخفا کریں گے، اور یہاں پر آپ غور کریں کہ الف کے اوپر ایک مد ہے، با پر تشدید ہے، تو یہاں پر کون سا مد ہے؟ یہاں پر یہ مد ہے مد لازم، کیونکہ الف مدہ کے بعد ہم با پر سکون اصلی ہے بشکل تشدید، تو یہاں پر مد لازم ہوگا، یعنی کہ اس کو ہم 4-5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اور یہاں پر جو لوگ غلطی کرتے ہیں وہ غلطی یہ کرتے ہیں کہ دیکھیں با جو ہے مشدد ہے، تو اس کو جو ہے با کو 2 بار پڑھنا ہے اور پڑھتے ہیں 1 بار، جیسے پڑھتے ہیں دا بتن، دا بتن، تو دا بتن نہیں پڑھنا ہے، بلکہ دیکھیں دال الف با زبر داب، با زبر با، دابا، دیکھیں اب ڈبل ہوا با، دابا، تا واو 2 زیر تیوں، دابتیوں، آپ کو ایسے پڑھنا ہے، فی الارض من دابۃ والملائکۃ وہم لا یستکبرون یخافون ربہم من فوقہم، یہاں پر دیکھیں با مشدد ہے، خوب جماؤ کے ساتھ ربہم، را پر زبر ہے تو موٹا پڑھیں گے، میم ساکن کے بعد دوسری میم یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، یہاں نون ساکن کے بعد فا یہاں پر اخفا ہوگا، یخافون ربہم من فوقہم ویفعلون من فوقہم ویفعلون ما یؤمرون، یہاں پر دیکھیں حمزہ ساکنہ اس میں جھٹکا ہوا یؤمرون۔ اب آپ یہاں پر غور کریں لکھا ہوا ہے السجدہ، یہاں پر بھی لکھا ہوا ہے السجدہ، تو یہاں پر یہ السجدہ کیوں لکھا ہوا ہے اور آپ کو یہاں پر کیا کرنا ہے؟ دیکھیں قرآن پاک میں جہاں بھی آپ کو یہ اس طرح السجدہ لکھا ہوا دکھے اور آپ اس آیت کو پڑھیں، اس آیت کی آپ تلاوت کریں، تو آپ کے اوپر سجدہ کرنا واجب ہو جائے گا، یعنی آپ چاہے فوراً سجدہ کریں یا آپ جب آپ کو ٹائم ملے آپ کو سجدہ کرنا ہوگا، تو جب بھی آپ اس آیت کی تلاوت کریں گے تو آپ کے اوپر سجدہ واجب ہوگا، خاص کر کے اس پوری آیت کا یہ حصہ جہاں پر یہ انڈر لائن ہے، یہ 2 لفظ پر جب اگر آپ نے پڑھ لیا، پوری آیت کو آپ نے پڑھا یا نہ پڑھا، صرف آپ نے اتنا ہی پڑھا، اگر آپ نے اسے وَلِلَّهِ يَسْجُدُ تو آپ کے اوپر سجدہ واجب ہو جائے گا، کیونکہ یہی لفظ ہے سجدے والا، تو جب اس کو آپ پڑھیں گے تو آپ کے اوپر سجدہ واجب ہو جائے گا، اور آپ نے تلاوت کی، آپ نے پڑھا، تو آس پاس بیٹھے ہوئے لوگوں نے اگر سن لیا آپ کی تلاوت کو تو سننے والوں پر بھی سجدہ واجب ہو جاتا ہے، تو یہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو سمجھ لیا ہوگا۔ اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور ہمارا جو ہے 12واں رکوع الحمدللہ مکمل ہو گیا 14ویں پارے کا، آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔